प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। क्लास 10th उर्दू में हमारा आज का टॉपिक है नज़म, और उस नज़म का नाम है रामायण का एक सीन। रामचंद्र जी माँ से रुखसत लेते हुए, और ये जो नज़म है लिखी है चकबस्त ने। सबसे पहले चकबस्त की हालात ज़िंदगी पर मुख्तसर सी नज़र डालेंगे। प्यारे बच्चों, चकबस्त का असली नाम पंडित ब्रिज नारायण था। चकबस्त उनका ख़ानदानी लक़ब था। अदबी दुनिया में इसी लक़ब से मशहूर हो गए, यानी जो लक़ब उसका था चकबस्त, उसी लक़ब से ये अदबी दुनिया में मशहूर हो गए। आपके आबा व अजदाद कश्मीरी थे और नकल वतन करके लखनऊ चले गए। 1882 ईस्वी में फैज़ाबाद लखनऊ में पैदा हुए। प्यारे बच्चों, अब जो नज़म है वो मैं पढ़ने जा रही हूँ, आप ध्यान दीजिए। क्या जाने किस ख्याल में गुम थी वो बेगुनाह, नूरे नज़र दीदा हसरत से की निगाह, जंबिश हुई लबों को बरी एक सरद आह, ली गोशा हाय चश्म से अश्कों ने रुख की राह, चेहरे का रंग हालत दिल खोलने लगा, हर मोए तन ज़बां की तरह बोलने लगा, आखिर असीर यास का कफले दहन खुला, वहाँ था दहाने ज़ख्म के बाबे सुखन खुला, एक दफ्तर मुज़ालिम चरखे कहन खुला, अफसाना शदायद रंज व सुखन खुला, दर्दे दिल गरीब जो सरफे बयां हुआ, खूने जिगर का रंग सुखन से अयां हुआ। सुनकर ज़बां से माँ की ये फरियाद दर्द खेज, इस खस्ता जान के दिल पे चली गम की तेग तेज, आलम पे था करीब के आंखें हुई अश्करेज, लेकिन हजार जबद से रोने से की गुरेज, सोचा यही कि जान से बेकस गुजर न जाए, नाशाद हमको देख के माँ और मर न जाए, कहते थे लोग देख के माँ बाप का मलाल, इन बेकसों की जान का बचना है अब मुहाल, है किब्रिया की शान गुजरते ही माह व साल, खुद दिल से दर्द हिजर का कटता गया ख्याल, हाँ कुछ दिनों तो नोहे मातम हुआ क्या, आखिर को रो के बैठ गए और क्या क्या, अक्सर रियाज करते हैं फूलों पे बागबां, है दिन को धूप रात को शबनम इन्हें गरां, लेकिन जो रंग बाग बदलता है नागहां, वो गुल हजारों पे दूमें जाने हैं जाते हैं रायगां, रखते थे जो अजीज इन्हें जान की तरह, मिलते हैं दस्तयास वो बरगे खजां की तरह, अपनी निगाह करम कार साजे पर सहरा चमन बनेगा वो है मेहरबां, अगर जंगल हो या पहाड़ सफ़र हो के हर हज़र, रहना नहीं वो हाल से बंदूं के बेखबर, इसका करम शरीक अगर है तो गम नहीं, दामाने दश्त दामन मादरे से कम नहीं। प्यारे बच्चों, अब इस नज़म की तशरीह की ओर चलते हैं और देखते हैं जो चकबस्त ने इस नज़म में क्या फरमाया है। प्यारे बच्चों, इस नज़म में रामचंद्र जी के बनवास जाते हुए अपने वालिदीन खुसूसन अपनी वालिदा से रुखसत होने के वाक़ात को शायराना फनकारी के साथ नज़म किया गया है।
رام چندر جی جنہیں ہندو دھرم کے مطابق وشنو اوتار مانا جاتا ہے، ایودھیا کے راجا دشرتھ کے بڑے بیٹے تھے، اور جو یہ نظم جو لکھی ہے چک بست نے 6 بندوں پر مشتمل ہے یہ نظم، اور یہ نظم رامائن کا ایک سین مشہور رزمیہ نظم ہے، یعنی جنگ سے متعلق نظم ہے۔ نظم کے پہلے بند کی اور چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں، جو اس پہلے بند میں جو مشکل الفاظ ہیں وہ ہیں نور نظر، جنبش، دیدہ حسرت، اور جو نور نظر کا مطلب ہوتا ہے بیٹا، دیدہ حسرت افسوس بری نظر، جنبش مینز تھر تھراہٹ، ہائے چشم، گوشائے چشم آنکھ کے کونے، اشک مینز آنسو، موئے تن بدن کے بال۔ پیارے بچوں، چک بست نظم کے پہلے بند میں فرماتے ہیں، رام چندر جی ماں کے سامنے حاضر ہوئے تو ماں نے اس کی طرف حسرت بھری نظروں سے دیکھا، وہ گم سم تھی، نہ معلوم کن خیالوں میں ڈوبی ہوئی تھی۔ یعنی رام چندر جی نے جب اپنی ماں کی طرف دیکھا تو ماں نے اس کی طرف حسرت بھری نظروں سے دیکھا، یعنی غم بھری نظروں سے دیکھا، پتہ نہیں کن خیالوں میں وہ کھوئی ہوئی تھی، ڈوبی ہوئی تھی۔ اس کے ہونٹ ہلنے لگے، یعنی جنبش، تھر تھراہٹ ہونے لگی، ایک ٹھنڈی آہلی تو آنکھوں سے آنسو رخساروں پر گر پڑے، یعنی آنکھوں سے آنسو گر پڑے، اس کے دل کی حالت چہرے پر ظاہر ہونے لگی، اس کے جسم کا ایک ایک بال گویا زبان کی طرح بولنے لگا۔ موئے تن مینز جسم کے بال، یعنی ایسا لگ رہا تھا رام چندر جی کے ماں کی طرف دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کے جسم کے بال بھی رو رہے تھے، اور نہ وہ کچھ بولنے، ایسے چپ بیٹھی ہوئی تھی، اس کے ہونٹوں پر تھر تھراہٹ تھی۔ تو پیارے بچوں، نظم کے دوسرے بند کی اور چلتے ہیں اور اس میں دیکھتے ہیں کہ اس میں کون کون سے جو مشکل الفاظ ہیں وہ ہیں اسیر یاس، یعنی نا امیدی میں گرفتار، قفل دہن، منہ کا تالا، شدائد، تکلیفیں، محنت کی جمع، رنج، دکھ، دفتر مظالم، چرخے کہن، پرانے آسماں کے ظلموں کا دفتر۔ چرخے کہن سے مراد یہ دنیا جو قدیم زمانے سے ظلم کرتی آئی ہے۔ وا مینز کھلا، باب سخن مینز بات کرنے کا دروازہ، دہانے زخم، زخم کا منہ، عیاں مینز ظاہر۔ تو دیکھتے ہیں نظم کے دوسرے بند میں کیا فرماتے ہیں چک بست۔ فرماتے ہیں کہ بیچاری ماں مایوسی اور ناامیدی میں گرفتار تھی، مایوسیوں کے اس قیدی کے منہ کا تالا آخر کار کھل گیا، یعنی پہلے بند میں وہ حسرت بھری نگاہوں سے دیکھتی رہی اور اس کے لمبوں پہ جیسے تھر تھراہٹ، جیسے کچھ بھی نہیں تھا، جیسے وہ کچھ بولنے کی ہمت نہیں رکھتی تھی۔ نظم کے دوسرے بند میں یہ فرماتے ہیں چک بست کہ آخر کار جو منہ کا تالا، رام چندر جی کے ماں کے منہ کا تالا کھل گیا، وہ بولنے لگی۔ منہ کا کھلنا تھا کہ دکھ، درد اور تکلیفوں کی کہانی بیان ہونے لگی، دنیا کے ظلموں کا گویا دفتر کھل گیا، یعنی دنیا میں تو یہ ظلم پرانے زمانے سے ہی چلتے آئے ہیں۔ اس کے زخم کا منہ کھلا ہی تھا کہ وہ اپنی
روداد سنانے لگی۔ اس بیچاری نے اپنے دل کا درد بیان کیا۔ اس کی باتوں سے خونے جگر کا رنگ ظاہر تھا، یعنی اس نے بیان کیا اپنے غم، اپنے بیٹے کی جدائی کا غم اب وہ بیان کرنے لگی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ مطلب اس کا زخم، دہانے زخم مینز اس کا جو منہ، مطلب اس کی ساری کے سارے اس کا جسم اب درد میں مبتلا ہوا دکھائی دینے لگا۔ پیارے بچوں، اگلا حصہ ہم دوسرے ویڈیو میں پڑھیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔